कैसे कहीं सर जी देखा ज्यादा स्वात फतेहपुर फतेहपुर इलाका باران کے مزہ کئی گزے گے ایما صاحب دیکھو غلط سائڈ تھا نا سے نو مانا بس ٹھیک ہے ایما صاحب چڑھ تو رہو سرے چیل تھا تو چیل سنو میرا چیل چیل تھا رہا نہیں موسم تھا بارہ نمبر موسم دیر سوہانا موسم الحمدللہ تو ہو سر پر مجھے رنت دے کر یار وہ نت تو پتہ ہے کم نے نو پروگرام فرون میں سمون تا سینم دے مودن پروگرام انشاءاللہ دا پروبیلڈ گاڑے بزو مخ کے برا مولا شیر با غوالار دیا ودل تو ادھری گی پروبیلڈ پروجیکٹ اندر ماشاءاللہ تو خصوصا دیکھی دا بالکل پیم سے وہ رہا ساسم پروجیکٹ پر مٹا بھائی پاس فیک جدو یارا دا بزا سے ذکر پروجیکٹ بھی کہنا ہاں اپا کی گرد رہا گرد اسی ماما دیکھے بس اے دا گورا کنا حالانکہ لار سخت دا خوش لار جوڑا شی کنا باہو ماشاء اللہ دا خور اور کوٹی گاڑی لار نہ رہے سار لاندے پرا تو رس تو خطو اچھا کم دے دیکھا تو وہ نظر ہی کنا ارب خانا یار خانا احمد صاحب آج آیا احمد صاحب بزی تھا احمد صاحب سکی بزی ہے دادا چیل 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 لکھا چیل لکھا جو خوشتا دیرہ دیر زبردست
واره خان چې دا زه ته چې لاندې کورونه کړی دی ملمانه یو چا به زور غربولی و کنه ملمانه خو خطر ورو خیر دی نه دا سرسب دو شادا اونو بودو آج خبر ولا مزے جرسی دیا ہمارا ہے راؤڑی تنخواہ خبر ورکا اسپیڈ اسپیڈ ورکا رکھتے ہم اور کا لان دی مغول بولے زہ دا موسم دے تے یار یخنی دے یخنی دا روڈ سے برابر سی نا بس دا زہ چھ دا خز جات بہ مشہور سی برا پغرون میں وسم وار پرتی دی پتہ نہیں تھا بیشی گرام نہیں تھی خرچہ نہ مارے تھا خریدو نہ یہ خبر ہے کم دا کہ بنجا با ادا ولا قسم دا نمونہ دی ہاں نو دا روڈ سے جوڑ سی کا نا نو دا ریا بتا سو گورو جی ہاں پر اگر کیسے دا بازار اور کوٹے ہونے بازار رفانا دلتن ٹرا اڑ جی ہاں ہاں ماشاء اللہ پروگرام پتا اللہ جی بالکل تابیدار جی لہسن جام جی اردو کی دار تو وہ ہے میں گھر جاتا ہوں میرا اردو میں نہیں بولتا اردو میں بات کرے نہ نہ اردو کی میں گھر بلا کا پورتا سمجھے تھا سنگ اردو کے پسند ہے اردو کی پاس ہمارا چھوڑو جی بات پیر سے اردو چھوڑو کیا نا پشتو میں بولو نا ابھی ہم اردو میں بات کریں گے اردو میں بات کریں گے ہاں رفان ہم کدھر جا رہے ہیں ہم چیل واپس جائے اور مدین پارک ٹروٹ پارک کو جائے واپس ٹروٹ پارک ہاں ٹروٹ پارک اردو مردو نہ ملے شاید میں نے بولا آپ چیفکے سے باہر کام کیا کہ نہیں میں نے بولا سر جی میں چار سدہ سے بھی باہر نہیں میں چار سدہ سے بھی باہر نہیں گیا ہوں چاہے مور اب خان تھا ڈیر فوک سڑے تھا تقریباً 2013-14 نظر پہ جانا ہاں رفنا جیدر پدپل بو اوڑے انشاء اللہ تعالی الگ دے تختوں وزیر خان نمبر دے مے لگا پتہ